The recent statistics provided by NDMA indicate huge losses. Many dead bodies have been found after the flood water has receded. The news from Kashmir is that dead bodies of 16 children have been found and more than 2,000 people are still missing, 650 of which are registered by the people in Pilibhit, Hind. May Almighty Allah keep all of us safe. You are requested to aid and console the victims in this time of need. Take a look. خدا اپنی الفت میں صادق بنا دے مجھے مصطفیٰ کا تو عاشق بنا دے مجھے مصطفیٰ کا تو عاشق بنا دے. انہوں نے ہمارے نمازوں میں بھی تربیت کی ہے, جو غلطیاں تھی وہ انہوں نے صحیح کی کر دی. اللہ تعالیٰ دعوت اسلامی حضرت صاحب کو بہت بڑا عمر دے اور اس کو یہ خدمات اللہ تعالیٰ اپنے برگاہ الہی میں قبول فرمائے. ہمارے کئی ذمہ داران نے آج سیلاب زدگان کی مدد کے لیے ماشاءاللہ 12 دن دے دیے ہیں, کسی نے 8 دن دیے ہیں, کسی نے 7 دن دیے ہیں, کسی نے 5 دن دیے ہیں, کسی نے 3 دن دیے, اور بعض ایسے ہیں کہ جو کہہ رہے ہیں آج سے ہم تیار ہیں. یہ ہے دعوت اسلامی کہ ماشاءاللہ اپنے گھر بار کام کا چھوڑ کر مدد کے لیے تیار ہیں. ہمارے بڑے بڑے ذمہ داران ہیں ماشاءاللہ, ان کے نیچے کئی ذمہ داران کی مجالس ہیں. امید ہے کہ انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ ہم بہت تیزی کے ساتھ اس کام کو کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے انشاءاللہ. مسلمانوں پر جو آفت آئی اس آفت میں ہم برابر کے شریک ہیں. جیسے ایک جسم کو تکلیف پہنچی تو سارا جسم اس کی تکلیف محسوس کرتا ہے. تو آج الحمدللہ دعوت اسلامی کے دی ہوئے جذبے کے تحت ہم اس کو محسوس کر رہے ہیں کہ وہ آفت جو مسلمانوں پر آئی ہے وہ ان پر نہیں بلکہ اس میں ہم برابر کے شریک ہیں. ہمیں اس کا دکھ ہے, ہمیں اس پر غم محسوس ہو رہا ہے.